अब आ रही है अंबिया के मानने वालों में जो बड़ी बीमारी पैदा हो जाती है, गुलूफ की बीमारी, एक्सेजरेशन, कि नबियों को माना तो फिर मानते हुए हद से ही आगे बढ़ा दिया। माजल्ला अस्तगफुरुल्लाह। या अहलल किताब ला तगलू फी दीनिकुम, ऐ अहले किताब, ऐ नसारा के गुरु ईसाइयों, अपने दीन में एक्सेजरेशन मत करो, गुलूफ ना करो, हद से मत आगे बढ़ो। वला तकूलू अलल्लाह इल्लल हक, और अल्लाह पर कोई बात ना बांधो मगर हक बात, जो हो सच्ची बात अल्लाह के बारे में वो करो। अपनी तरफ से चीजें अल्लाह ताला के ऊपर ना थोप दो। और उनमें से एक चीज क्या थोपी हुई थी कि ईसा अलैहिस्सलाम को वो अल्लाह का बेटा मानते थे। कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट क्या कहते हैं, जो उस जमाने में जैकोबाइट्स थे, कि ईसा अलैहिस्सलाम ही अल्लाह है। माज़ल्ला। तो अल्लाह ताला ने फरमा दिया इन्नमल मसीह ईसा बिन मरियम रसूलुल्लाह, बेशक ईसा बिन मरियम अलैहिस्सलाम तो नहीं मगर अल्लाह के रसूल। ये अब उनका मनसब बयान हो रहा है, वो अल्लाह नहीं है, वो गॉड इंकारनेट नहीं है, वो अल्लाह के रसूल है। वकलिमतु, और अल्लाह का खास कलमा है, अल्लाह का कलमा कुन, वैसे तो सारे अल्लाह का कलमा कुन है लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम खास है। अल्काहा इला मरियम, और वो कलमा जो अल्लाह ताला ने इल्का किया मरियम पर, यानी उनका वालिद तो कोई नहीं थे, तो वो जो मिसिंग एलिमेंट है वो अल्लाह ताला का अमर कुन है। वरूहुम मिन्हु, और अल्लाह ताला की तरफ से रूह है, खास रूह ईसा अलैहिस्सलाम। वैसे तो हम सब वनफख्तु फीही मिन रूही है, कुरान में आया आदम अलैहिस्सलाम में भी रूह फूंकी गई, हर इंसान में अल्लाह ताला ने रूह फूंकी अपनी तरफ से, लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम खास अल्लाह की रूह है। ये आज के ईसाई जो मिशनरी हैं वो इसको पेश करते हैं कि देखें जी ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह में से रूह है, वो ये तर्जुमा करते हैं। तो ये बात समझ लें आप कि मिन के दो तर्जुमे हैं। प्राइमरी तर्जुमा मिन का होता है फ्रॉम, से, किसी की तरफ से। जो अल्लाह में से होगा उसके लिए अरबी का लफ्ज होगा फी, में, अल्लाह में से, ये है अल्लाह की तरफ से रूह, अल्लाह में से रूह नहीं। अल्लाह वहां भी आदम अलैहिस्सलाम के लिए वनफख्तु फीही मिन रूही, मैं अपनी तरफ से रूह फूंक दूं तुम में, अपनी रूह नहीं, अपने अंदर से नहीं, अपनी तरफ से। रूह भी अल्लाह की मखलूक है। ये बात बड़ी क्रिटिकल है समझने वाली, यहां मैंने नूर मिन नूरिल्लाह का कीदा भी क्लियर करना है। पहले तो मैं यहां पर बयान कर दूं इसी एग्जेजरेशन के खिलाफ एक हदीस सही बुखारी किताबुल अंबिया से, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐ मेरे उम्मतियों, देखना मेरी शान को उस तरह बुलंद ना कर देना जिस तरह नसारा ने अपने प्रॉफिट की शान को बुलंद किया। मैं अल्लाह का बंदा और उसका रसूल हूं, मुझे अल्लाह का बंदा और उसका रसूल ही कहना, मेरे बारे में गुलूम न करो, अब्दुहू व रसूलू। हम यही अल्हम्दुलिल्लाह नमाज में पढ़ते हैं। और दूसरी हदीस मुस्नद इमाम अहमद से सही सनद के साथ, एक सहाबी ने आकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सिर्फ इतना कह दिया माशाअल्लाह व शिता, ऐ अल्लाह के रसूल जो अल्लाह चाहे और जो आप चाहें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जलाल में आए और फरमाया जालता नहीं लिल्लाह अदला, तूने मुझे अल्लाह के मुकाबले पर खड़ा कर दिया। बल माशाअल्लाह वहदा, बल्कि क्या जो अकेला अल्लाह चाहे। कितनी एहतियात। आज का वो मौलवी होता वो कहता है जी हुजूर मैं तो अल्लाह का बंदा ही मान के मैं कहना वहां, मैं तो अल्लाह का नहीं बना देता, मैं तो मुस्तकिल बिजात का कीदा आपके लिए रखा नहीं हुआ, मैं आपका अताई मान रहा हूं, जाती नहीं मान रहा। ये जो आज तफरीक कर रहे हैं मुस्तकिल बिजात, अताई, महदूद, गैर महदूद, इसकी बुनियाद पर हर चीज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैटेगोरिकल मेंशन, और सहाबी से तसव्वुर भी नहीं हो सकता कि वो माज़ अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अल्लाह तबारक व तआला के मुकाबले पर हुजूर को खड़ा कर रहे होंगे। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तब भी मना किया जालता नहीं लिल्लाही अदला, तूने मुझे अल्लाह के मुकाबले पर खड़ा कर दिया। लेकिन यहां यह बात भी याद रखें जिन मामलों में अल्लाह और रसूल का जिक्र इकट्ठा है वो हम करते हैं, जैसे सहाबा किराम बुखारी मुस्लिम में दर्जनों हदीस हैं, जब कोई मामला नहीं पता होता था तो कहते थे वल्लाहु व रसूलुहु आलम, अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानते हैं शरीयत के इस मसले को, उस मसले में अल्लाह और उसका रसूल ही बेहतर जानते हैं। लेकिन ये तकदीर के जो मामलात हैं ये अल्लाह ताला के साथ खास। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सिर्फ कहो जो अकेला अल्लाह चाहे, इससे मना फरमा दिया।
لہذا میں پینڈولم کی دونوں ایکسٹریمز کا ذکر کر رہا ہوں. میں یہ بھی نہیں کہتا کہ اللہ رسول کا ذکر اکٹھا کرنا شرک ہے معاذ اللہ، ایسی شیطانی توحید نہیں میں بیان کرتا. جہاں جہاں اللہ رسول کا ذکر اکٹھا آیا ہے وہاں کرتے ہیں، بلکہ ہم تو اس سے بھی بڑی بات کرتے ہیں، میں یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. یہ آیت نہیں پڑھتے قرآن سے، یہاں تو اکٹھا بھی ذکر نہیں ہے، رسول کے ریفرنس سے اللہ کا ذکر ہو رہا ہے. اطیع اللہ اطیع رسول تو چھوٹی چیز ہے، یہ اس سے بڑی چیز ہے، میں یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، سورۃ النساء آیت نمبر 80. لیکن جہاں احتیاط وہ اب یہاں پر ذہن میں رکھیں. تو یہ اب روح من کو بھی سمجھ لیں. تو میں نے من کا مطلب بتایا سے، لہذا تصوف میں جو وہ عقیدہ آیا کہ موسیٰ علیہ السلام جب اپنے سفر میں تھے تو درخت میں سے آواز آئی، یہ ترجمہ وہ کرتے ہیں، وہ بھی غلط ہے. کیوں؟ سورۃ القصص کی آیت نمبر 30 میں لفظ کیا ہے؟ من الشجرتی، فی شجرتی نہیں ہے. یہ بھائیو وہ پوائنٹ ہے جو آپ کو نہ کسی کتاب میں ملنے ہیں نہ کسی مولوی نے بتانے ہیں، یہ میں نے زندگی میں مار کھا کے یہ چیزیں سیکھی ہیں کمپیریٹیو سٹڈی کر کے. وہاں بھی الفاظ ہے درخت کی طرف سے آواز آئی، درخت میں سے نہیں. اسی کو تو بنیاد بنایا ہوا تھا انہوں نے، عبادت الوجود کا ماننے والے عقیدہ جو لوگ رکھتے ہیں کہ جی وہ اللہ بندے کے اندر سے بولتا ہے، ان الحق سبحانی معظم و شانی، بایزید بستامی صاحب کہا کرتے تھے، تو ان کے کفریہ جملے کی غلط تعویل وہ کرتے ہیں، اللہ منہ سے بولتا ہے، معاذ اللہ درخت کی طرف سے آواز آئی. حضور نے کبھی دعویٰ نہیں کیا کہ میرے منہ سے اللہ بولتا ہے، یہی کہا کہ مجھ پہ اللہ وحی کرتا ہے. اور اگر معاذ اللہ کسی صوفی کے بارے میں یہ عقیدہ ہے کہ اللہ ان پر کوئی وحی کر دیتا ہے یا ان پر کوئی کشف کر دیتا ہے، تو پھر تو ختم نبوت پہ ڈاکہ مارنے والی بات ہوئی، معاذ اللہ استغفر اللہ. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے، لہذا آپ یہ ذرا ٹھنڈے دل سے ایک جملہ سن لیں، شاید آپ کو یہ برا بھی لگے، لیکن میں چونکہ ایمانداری کے ساتھ بات کرتا ہوں اور میں چاہ رہا ہوں یہ چیز ریکارڈنگ میں بھی آ جائے، کہ ہمارے جو بریلوی بھائی یہ لفظ بولتے ہیں نا، نور من نور اللہ، یہ کوئی شرکیہ جملہ نہیں، نہ یہ کوئی کفریہ جملہ ہے. یہ عقیدہ دیکھنا ہوگا کیا ہے. اگر وہ نور من نور اللہ کا مطلب یہ لیتے ہیں کہ اللہ میں سے کوئی نکلا ہے، تو یہ تو واضح لم یلد ولم یولد کے خلاف ہوگا. نہ اللہ نے کسی کو جنا، نہ اللہ میں سے کوئی نکلا، نہ اللہ کسی میں سے نکلا. اور انشاءاللہ آپ کو کوئی ایسا بریلوی عقل مند نہ عالم نہ عوام میں ملے گا جس کا یہ عقیدہ ہو کہ اللہ میں سے رسول اللہ نکلے، معاذ اللہ، اس کو وہ بھی کفر کہیں گے. نور من نور اللہ، یا اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو کہہ دیا روح منہ، روح من نور، روح اللہ، اللہ کی طرف سے روح، نور من نور اللہ، اللہ کی طرف سے نور ہدایت. الحمدللہ یہ قرآن بھی نور ہدایت ہے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی نور ہدایت ہیں. سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 15 میں آیا ہے، قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، بے شک اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نور تمہارے پاس آیا اور ایک کتاب آئی. تفسیر تبری اہل سنت کی پہلی تفسیر جو پہلے 300 سال میں لکھی گئی، امام ابن جریر التبری رحمہ اللہ المتوفہ 310 ہجری، انہوں نے اسی آیت کی تفسیر میں لکھا ہے اس سے نور سے مراد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ذات ہے. تو ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نور ہدایت مانتے ہیں. مسند امام احمد میں، جامعہ ترمذی میں، سنن کبری، دلائل النبوہ امام بیہقی میں، تینوں کتاب میں جو میں نے اپنا جو لیکچر دیا تھا 2 گھنٹے کا ولادت مصطفیٰ والا 12 ربیع الاول پر صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں میں نے ایک حدیث بیان کی تھی بڑی لمبی، اس میں آخر میں الفاظ تھے صحیح سند کے ساتھ ہے یہ تینوں کتابوں میں، اور مشکاۃ شریف میں شیخ البانی نے بھی اس کو صحیح کہا اور شیخ زبیر علی زئی صاحب نے بھی صحیح کہا کہ میں اپنی والدہ کا وہ خواب ہوں جو انہوں نے پیدائش کے وقت دیکھا کہ ان کے جسم سے ایک نور نکلا جس سے شام کے محلات بھی ان کے لیے روشن ہو گئے. تو یہ نور سے مراد نور ہدایت، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت ہدایت بالآخر شام تک بھی پہنچ گئی. نور سے مراد وہ نہیں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نور سے پیدا ہوئے ہیں، یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین ہے. کیوں؟ فرشتے نور سے پیدا ہوئے. اس طریقے سے بریلوی بھائیوں کو بات سمجھائی جاتی تو سمجھ آ جاتی. وہ بےچارے سمجھتے ہیں کہ نور نہ ماننا تو گستاخی ہو جائے گی. ہم کہتے ہیں نور ماننا گستاخی ہے، کیونکہ فرشتے نور سے بنے اور انسان مٹی سے، اور انسان نور سے افضل ہے. لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی افضلیت خیر البشر ہونا ہے. ہاں نور ہدایت ہے، قرآن بھی نور ہدایت، صحابہ اکرام علیہم رضوان کے فرامین بھی نور ہدایت، صحیح بخاری بھی نور ہدایت، صحیح مسلم بھی نور ہدایت. ہدایت کی روشنی یہ کتابیں، الحمدللہ. تو یہاں میں نے یہ عقیدہ بھی کلیئر کر دیا.